बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वक्त 2023 के डेटा के मुताबिक दुनिया की आबादी 8.2 बिलियन है और इस आबादी के अंदर तेजी के साथ इजाफा हो रहा है। इस वक्त के डेटा के मुताबिक इस दुनिया के अंदर 121 लोग जो हैं वो 1 मिनट के अंदर इस दुनिया को छोड़ रहे हैं, जबकि 261 लोग इस दुनिया के अंदर आ रहे हैं। जो बर्थ रेट है वो 1 मिनट के अंदर 261 लोग इस दुनिया के अंदर आ रहे हैं, पैदा हो रहे हैं। तो इस दुनिया की आबादी बड़ी तेजी के साथ बढ़ रही है और आने वाले जो हमारे बच्चे हैं, आने वाले जो हमारी नस्लें हैं, उनकी तरबियत का बहुत ज्यादा फुकदान पैदा होता जा रहा है। लिहाजा हमें अपने बच्चों की तरबियत के लिए खुसूसी स्किल्स का एहतमाम करने की जरूरत है। हम में से हर शख्स एक उस्ताद की हैसियत रखता है। अल्लाह ताला ने इंसान को अपना नायब बनाकर, अपना खलीफा बनाकर इस दुनिया के अंदर भेजा है और हमारे सामने मोहल्ले में इंसानियत हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी एक नमूना है, जिसको फॉलो करते हुए, जिसको अपनाकर हम अपनी आने वाली नस्लों की बेहतर तरबियत कर सकते हैं। लेकिन जरूरत इस बात की है कि जब हम में से हर शख्स एक उस्ताद का दर्जा रखता है, एक उस्ताद की हैसियत रखता है, क्योंकि जब बच्चा इस दुनिया के अंदर आता है तो सबसे पहले उसका तारुफ उसके अपने वालिदैन के साथ होता है, उसके अपने घर वालों के साथ होता है, उसके अपने क्लोज रिश्तेदारों के साथ होता है। और 4 या 5 साल के बाद बच्चा इस अपने माहौल के, जो घर का माहौल होता है, उससे वो बाहर निकलता है, फिर वो सोसाइटी के अंदर जाता है। लेकिन ये जो पहले 5 साल का अरसा है, इसमें उस बच्चे का जहन बिल्कुल एक कोरे कागज की तरह होता है। हम बहैसियत वालिद के, बहैसियत वालदा के, ग्रैंडफादर के, ग्रैंड मदर के, या जो क्लोज बच्चे के रिलेटिव्स होते हैं, उनकी हैसियत से उस बच्चे के जहन के ऊपर, उस कोरे कागज के ऊपर हम जो कुछ लिखते हैं वो पूरी उम्र उस उन चीजों को फॉलो करता है। और सबसे बड़ी बात जिससे बच्चा सीखता है वो जबानी बात करने से नहीं सीखता है। उसको आप समझाना शुरू कर दें किसी बात की अच्छाई या बुराई के बारे में, तो उसको वो समझ नहीं आएगी, क्योंकि उसका ये उस वक्त मेंटल लेवल इस लेवल का नहीं है कि वो बातों की सही और गलत को समझ सके, बल्कि वो सिर्फ फॉलो करता है, वो सिर्फ देखता है और देखकर वो चीजों को सीखता है। जो कुछ उसके वालिदैन कर रहे होते हैं, इसी तरह की बातें उसके जहन नशीं हो जाती हैं और वो अपनी पूरी जिंदगी के अंदर उनको कभी नहीं भूलता है। इसलिए ये जो पहले 5 से 7 साल का जो अरसा होता है बच्चे के लिए, वो बहुत ज्यादा क्रूशियल होता है उसकी तरबियत में। और उसकी तरबियत में फिर वहां पे ज्यादा रोल वालिदैन का होता है, और वालिदैन में से सबसे ज्यादा रोल उसकी वालदा का होता है, क्योंकि वो ज्यादा वक्त अपनी वालदा के पास गुजारता है। आजकल के दौर में ये ट्रेंड भी बहुत कम होता जा रहा है। अगर उसकी वालदा कोई जॉब करती हैं, वो आउट ऑफ द होम जाके कोई उसका बिजनेस है, कोई काम है, तो उस बच्चे को वो वक्त नहीं मिल पाता जो उसके जिसका वो हकदार होता है। लेकिन फिर भी इसके बावजूद उस वालदा के पास उसको कुछ ना कुछ वक्त जरूर मिलता है। तो उस वालदा का बहैसियत वालदा होने के और एक बहैसियत मुअल्लिम होने के उसका किरदार बन जाता है। लिहाजा वो सबसे पहली उस्ताद कहलाती है अपने बच्चे की। सबसे पहली तरबियत गाह जो है वो वालदा की गोद को समझा जाता है। अगर वो वालदा स्किल्ड है, तरबियत याफ्ता है,
اس کو یہ پتا ہے کہ میں نے بچے کی کس طرح تربیت کرنی ہے، تو اس کی آنے والی نسلیں، اس کا وہ جو بچہ ہے وہ بڑا ہو کر یقیناً ایک بہت بڑا انسان بنتا ہے، اور وہ معاشرے اور اس خاندان کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند بنتا ہے۔ لیکن اگر وہی والدہ ان چیزوں سے متعارف نہیں ہے کہ اس نے اپنے بچے کی کس طرح بہتر تربیت کرنی ہے، تو پھر وہ بچہ اس معاشرے کا سود مند، فائدہ مند فرد نہیں بن سکتا۔ اپنے بچوں کو اس سوسائٹی کے لیے، آنے والے وقت کے لیے کامیاب بنانے کے لیے، سوسائٹی کے لیے بہتر فرد بنانے کے لیے ہمیں ان چیزوں کی ضرورت ہے کہ ہم یہ سیکھیں کہ ہم نے اپنے بچے کو کیسے بہتر بنانا ہے، اس کی کیسے تربیت کرنی ہے۔ کیونکہ زندگی کے اندر کوئی بھی چیز انسان حاصل کر کے پیدا نہیں ہوتا ہے، اس کو سیکھنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو اس سیکھنے کے عمل سے ہمیں بطور والد یا والدہ کے ہمیشہ گزرنا چاہیے، ہمیشہ ہمیں اس چیز کو جاننے کی کوشش کرنی چاہیے کہ میں اپنے بچوں کی کس طرح بہتر تربیت کر سکتا ہوں یا کر سکتی ہوں، تاکہ ہمارا بچہ آنے والے وقت میں ایک کامیاب انسان بن جائے، ایک سوسائٹی کا بہترین فرد بن کر ابھرے۔ سب سے پہلی چیز جو کسی والد یا والدہ کو اپنے بچے کو دینی چاہیے وہ یقین ہے، اور یہ یقین کی طاقت جو ہے یہ انسان کو بہت بڑا انسان بنا دیتی ہے۔ کیونکہ اس دنیا میں ذہین کامیاب نہیں ہوتا، یقین والا کامیاب ہو جاتا ہے، جس کو اپنے اوپر یقین ہوتا ہے، جس کو اپنے اللہ کی ذات پر یقین ہوتا ہے کہ اس کی مشکل کے اندر مدد کرنے والی ذات صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات پر یقین رکھنے والا انسان اپنے آپ کا ہر معاملہ اللہ تعالیٰ کی ذات پر چھوڑ دیتا ہے، اور اپنے ہر فیصلے کو اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ منسلک کر دیتا ہے، جوڑ دیتا ہے۔ اور جب اللہ کی ذات کے ساتھ ہمارا یقین کا رشتہ قائم ہو جاتا ہے تو پھر کبھی ہم زندگی میں ناکام نہیں ہوتے ہیں، کیونکہ ہم ناکامی کے اندر بھی یہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ اس میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی بہتری کا عمل ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں ایک ٹھوکر لگا کر ایک رائٹ وے پر ہمیں یا سیدھے رستے پر ہمیں لانے کی کوشش کی گئی ہے۔ لہذا جو یقین کی طاقت ہے، اپنے اوپر، انسان کے اوپر یقین، اپنی اچھائیوں اور اپنی برائیوں پر یقین، اپنی خوبیوں اور اپنی خامیوں پر یقین کہ میں کون سے کام کر سکتا ہوں اور کون سے کام کرنے کی صلاحیت میرے اندر نہیں ہے، اور اگر میرے اندر وہ صلاحیت نہیں ہے تو وہ میں اس یقین کو، اس طاقت کو کیسے بڑھا سکتا ہوں، کام کرنے کی صلاحیت کو کیسے بڑھا سکتا ہوں، میں میرے اندر جو کمی ہے، جو میرے اندر کمزوری ہے، میں اس کو کیسے دور کر سکتا ہوں۔ یہ بہت بڑا ایک عمل ہے جو ہم اپنے بچوں میں پیدا کرنے کی ہمیشہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے۔ اگر انسان کے اندر یقین کی طاقت پیدا ہو جائے، اگر انسان کے اندر ایک اپنے اوپر اس کا کانفیڈنس پیدا ہو جائے، تو پھر وہ دنیا کی کسی مرحلے میں پیچھے نہیں رہتا ہے، دنیا کی کسی مقابلے میں پیچھے نہیں رہتا ہے، دنیا کی کوئی جنگ وہ نہیں ہارتا ہے، اور دنیا کے کسی موڑ پر اس کو ناکامی کا منہ نہیں دیکھنا پڑتا ہے، کیونکہ اس کو کسی بھی حال میں وہ رہے، اس کو اپنے اوپر یقین ہوتا ہے، اپنے اللہ کی ذات پر یقین ہوتا ہے، کسی کام کو کرنے کا یقین ہوتا ہے، اور اپنے آپ کو بہتر بنانے کا یقین ہوتا ہے۔ جب یہ یقین کی طاقت انسان کے اندر پیدا ہو جاتی ہے تو پھر انسان کامیابیوں کو سمیٹنے شروع کر دیتا ہے۔ تو آج کے جو ہمارے والدین ہیں ان کو چاہیے کہ وہ سکلز پہلے خود سیکھیں جو انہوں نے اپنے بچوں کو سکھانی ہے، جن کی ضرورت ہے ان کو اپنے بچوں کو بتانے کی۔ اگر وہ خود نہیں سیکھیں گے، اگر وہ خود اس بات سے متعارف نہیں ہوں گے تو پھر وہ اپنے بچوں کی بہتر تربیت نہیں کر سکیں گے، اور اگر ہمارا بچہ بہتر تربیت کے مرحلے سے نہیں گزرے گا تو پھر اس کا مطلب ہے کہ وہ ایک کامیاب فرد نہیں بنے گا، ایک سوسائٹی کا بہترین اور فائدہ مند شخص نہیں بنے گا۔ اپنے بچوں کی بہتری کے لیے اپنے اوپر توجہ دیجیے، اپنے آپ کو بہتر بنائیے، اور پھر اپنے بچوں کو بہتر بنانے کے آپ قابل بن جائیں گے۔